बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, सामीन किराम, आज जिस टॉपिक के ऊपर हम गुफ्तगू करना चाह रहे हैं वो है इमामत। इमामत एक ऐसी चीज़ है जिसके मुताल्लिक अहले सुन्नत उलमा हूँ या अहले तशी उलमा हूँ कि वो इस पे इत्तेफाक करते हैं कि रसूल खुदा के बाद इमामत का होना ज़रूरी है। यानी एक हदीस है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि मन माता वल्लम यारिफ इमाम ज़मानिही माता मीततन जाहिलिया, कि जिस इंसान को मौत आई और वो अपने वक्त के इमाम की मारिफत नहीं रखता था तो गोया वो किसकी मौत मर गया है? जहालत की मौत मर गया है। ये एक रिवायत है रसूल खुदा से, लेकिन हम इससे भी पीछे गुफ्तगू करना चाहते हैं। आज मैं जिस चीज़ को आपके सामने बयान करना चाहता हूँ वो ये है कि इमामत बिमा हुआ इमामत कहाँ से शुरू हुई और क्या एक इमाम के लिए मासूम होना, इस्मत का होना भी ज़रूरी है या ज़रूरी नहीं है। देखें, अहले सुन्नत के बहुत बड़े आलिम दीन हैं अल्लामा फ़ख्रुर राज़ी, वो अपनी तफसीर के अंदर सूरह बकरा की आयत नंबर 124 के ज़िम्न में लिखते हैं कि इमाम के लिए या इमामत के लिए मासूम होना कुरान का ज़ाहिर यही है कि कुरान मजीद की आयत है। अल्लामा फ़ख्रुर राज़ी कुछ इस तरह से लिखते हैं, आयत है वइज़ा इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फ़अतम्महुन्ना काला इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा काला वमिन ज़ुर्रियती काला ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से एक इम्तिहान लिया। इम्तिहान के बाद अल्लाह ने इंसानों का इमाम उन्हें मुंतखब किया। तो यहाँ एक तो ये बात वाज़ेह होती है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस इमामत के ओहदे से पहले वो नबी भी थे, उलुल अज़्म पैगंबर भी थे और रसूल भी थे और अल्लाह के खलील भी थे। आखिरी उम्र में जो उन्हें ओहदा दिया गया है वो क्या था? इमामत था। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये ओहदा मिला तो उन्होंने इसी ओहदे को अपनी औलाद के लिए तलब किया, अपनी औलाद के लिए क्या की? ख्वाहिश की इसकी अल्लाह ताला से। तो अल्लाह ताला ने क्या जवाब दिया? अल्लाह ताला ने फरमाया कि काला व मिन ज़ुर्रियती, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि इसको मेरी ज़ुर्रियत में रख दे इस इमामत को, काला ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन, ये अहद मेरा अहद ये ज़ालिमीन में नहीं जा सकता। तो अब आ जाएं कि यहाँ पर फ़ख्रुर राज़ी क्या लिखते हैं। इमाम फ़ख्रुर राज़ी लिखते हैं फ़वजबा अन यकून अल मुराद बिहाज़ल अहद, लफ्ज़ अहद यानी जो अल्लाह ने जिस अहद को इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अता किया और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसको अपनी औलाद के लिए क्या किया? उसकी ख्वाहिश की। तो फ़ख्रुर राज़ी लिखते हैं कि फ़वजबा अन यकून अल मुराद बिहाज़ल अहद ए हुवल इमामा। फ़ख्रुर राज़ी लिखते हैं कि इस अहद से मुराद जिसको इब्राहीम अलैहिस्सलाम तलब कर रहे थे अपनी औलाद के लिए, न ये नबूवत थी न रिसालत थी, ये क्या थी? हुवल इमामा, ये इमामत थी। यहाँ ये बात वाज़ेह हो गई कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम इमामत को तलब कर रहे थे अल्लाह ताला से। अब यहाँ पर ये एक सवाल पैदा होता है। वो सवाल क्या है? वो सवाल ये है कि ये जो अहद है जिसको इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के लिए तलब किया है, ये अहद इमाम और अल्लाह के दरमियान रहेगा या इमाम और बंदों के दरमियान रहेगा? अगर हम मानते हैं कि ये अहद जो अल्लाह ने जिसको अपना अहद करार दिया जैसे इमामत को, अगर तो ये इमाम और बंदे के दरमियान है तो फिर शूरा की भी गुंजाइश है, जमहूरियत की भी गुंजाइश है, सब चीज़ की गुंजाइश है। अगर आप तस्वुर करते हैं जिस तरह कुरान कह रहा है कि ये अहद मेरा अहद है, ये अहद मेरा अहद है, किसी जालिम की तरफ नहीं जाएगा, और हम कहते हैं कि ये क्या है? इमाम और अल्लाह के दरमियान अहद है, तो फिर लाजमी बात है कि हमें मानना पड़ेगा कि इमाम को मुंतखब करने वाला अल्लाह होता है। किसी बंदों की शूरा, किसी बंदे की कमेटी,
کسی امام کو منتخب نہیں کر سکتی. تو یہاں پر یہ بات واضح ہو گئی. تو آگے کیا کہتے ہیں؟ فخر الرازی لکھتے ہیں کہ کل آسن ظالم لنفسہ. جب اللہ نے کہا کہ یہ احد ظالموں کی طرف نہیں جا سکتا، اس کی شرح کیا کی انہوں نے؟ فخر الرازی لکھتے ہیں کہ ہر عاصی، ہر گناہ کرنے والا کیا ہوتا ہے؟ اپنے نفس کے اوپر ظلم کرنے والا ہوتا ہے. ہر عاصی جو بھی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے وہ ظالم قرار پاتا ہے، چاہے اس نے چھوٹا گناہ کیا ہے یا بڑا گناہ کیا ہے. اللہ کی بارگاہ میں وہ کیا ہوتا ہے؟ ظالم ہوتا ہے. اور ظالم کبھی امامت کا مستحق نہیں بن سکتا. پھر لکھتے ہیں آگے، کانت الآیت الدالت ما قلنا ہو. وہ لکھتے ہیں کہ آیت کی دلالت وہی ہے جو میں نے کہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے امامت طلب کی ہے، اور امامت ایک منصب ہے. جو بھی انسان گناہ کرتا ہے وہ ظالم ہوتا ہے. پھر لکھتے ہیں، پھر خود اشکال کرتے ہیں، خود اشکال بناتے ہیں، پھر اس کا جواب دیتے ہیں. وہ لکھتے ہیں فَإِنْ قِيلَ کہ اگر کہا جائے، فخر الرازی لکھتے ہیں، ظاہر الآیت یقتضی انتفاء کونہم ظالمین ظاہرا و باطنا. کہا اگر یہ کہا جائے کہ قرآن کی اس آیت کا ظاہری مفہوم اور ظاہری تقاضا یہ ہے کہ وہ جو ظالم ہے انسان، یعنی ظلم سے مراد ظاہری ظلم بھی ہے اور باطنی ظلم بھی ہے. یعنی کیا؟ یعنی وہ معصوم ہو، نہ تو اس نے ظاہری ظلم کیا ہو نہ باطنی ظلم کیا ہو. یعنی ظالمین سے مراد فخر الرازی لکھ رہے ہیں وہ کیا ہو؟ ظاہری ظلم بھی نہ کرتا ہو اور باطنی بھی نہ کرتا ہو. یعنی کیا ہو؟ یعنی معصوم ہو. پھر آگے لکھتے ہیں وَلَا يَسِيحُ فِي الْآئِمَّةِ وَالْقُضَاةِ. کہا اگر آپ اس ظالمین کے لفظ کو مطلقاً چھوڑتے ہیں، یعنی ظاہری ظلم بھی اور باطنی بھی، تو جو آئمہ گزرے ہیں، یعنی جو خلفائے ثلاثہ یا مثال کے طور پر قضات، تو وہ بھی اللہ کے اس عہد میں شامل نہیں ہو گئے. پھر فرماتے ہیں قلنا، پھر شیعوں کے بارے میں لکھتے ہیں قلنا کہ اما الشیعۃ فیستدلون بهذه الآیۃ علی صحۃ قولہم فی وجوب العصمۃ ظاہرا و باطنا. کہا یہ کہ رہ گئے شیعہ جنہوں نے استدلال کیا ہے اس آیت کے ذریعے سے کہ امام کے لیے واجب ہے کہ وہ کیا ہو؟ صاحب عصمت ہو، ظاہری گناہ سے بھی اور باطنی گناہ سے بھی. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ فخر الرازی کہہ رہا ہے کہ شیعوں نے یہ استدلال کیا ہے کہ ایک امام جو اس منصب کے اوپر آتا ہے وہ نہ ظاہری گناہ کرتا ہو نہ باطنی گناہ کرتا ہو، یعنی صاحب کیا ہو؟ عصمت ہو. وَأَمَّا نَحْنُ، اب کہہ رہا ہے، یعنی یہ تو شیعوں کا استدلال تھا کہ ایک امام کو معصوم ہونا چاہیے، ظاہری طور پر بھی باطنی طور پر بھی. اب دیکھیں اتنا بڑا مفسر ہے، یہاں پر انہوں نے انصاف کیا ہے. اگر کسی انسان کو دیکھ رہا ہو نا کہ کتنا بڑا عالم ہے اور کتنی اس کے اندر انصاف پایا جاتا ہے، تو اس کی تحریر اور اس کی کتابوں کی طرف مطالعہ کریں. آپ دیکھیں فخر الرازی کیا لکھتے ہیں. کہا شیعوں نے یہ استدلال کیا ہے کہ امامت کے لیے عصمت ضروری ہے. وَأَمَّا نَحْنُ، اور ہم، فَنَقُولُ، پس ہم کہتے ہیں، مُقْتَضَى الْآیَةِ ذَلِکَ. ذالک کا اشارہ پیچھے جا رہا ہے، یعنی وہ کیا ہو؟ ظاہراً بھی ظلم نہ کرتا ہو اور باطناً بھی نہ کرتا ہو. یعنی وہی استدلال جو شیعوں نے کیا ہے ظاہر آیات سے، ہم بھی وہی کہتے ہیں. یعنی ایک امام کے لیے عصمت کا ہونا ضروری ہے. یہ فخر الرازی نے کہا ہے، یہ قرآن کا ظاہر تقاضا کر رہا ہے، ظاہری قرآن تقاضا کر رہا ہے. اب یہاں پر کہہ رہے ہیں لیکن مگر سنی علماء کیا کہتے ہیں؟ الا انا ترکنا اعتبار الباطن فتبقى العدالت ظاہرا معتبرا. کیونکہ ان کا سسٹم ایسا تھا، رسول خدا کے بعد انہوں نے غیر معصومین کو کیا کر لیا تھا؟ اپنا امام چن لیا تھا. تو یہاں کہا ترکنا اعتبار الباطن فتبقى العدالت ظاہرا معتبرا. کہا ہم نے باطن کے اعتبار کو ترک کر دیا، ظاہری عدالت کے اوپر اپنی بنیاد رکھ کر ہم نے ائمہ چن لیے. یعنی شورا کو معتبر قرار دے دیا سنیوں نے، اہل سنت نے کس کو؟ شورا کو معتبر قرار دے دیا، ظاہری عدالت کو لے لیا. لیکن فخر الرازی نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ قرآن کا ظاہری تقاضا یہ ہے کہ ایک امام کو کیا ہونا چاہیے؟ معصوم ہونا چاہیے. یہ انہوں نے انصاف کیا یہاں پر.
اب اگر دیکھا جائے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا مانگی تھی اس کا جو تسلسل ہے فقط شیعوں کے پاس ہے، اس کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے۔ شیعہ ہی اس چیز کا تقاضا کر سکتے ہیں اور دنیا میں دعویٰ کر سکتے ہیں کہ جو دعا ابراہیم علیہ السلام نے مانگی تھی اس کی، کیونکہ اس امامت کا پہلا فرد ابراہیم تھا، اور اس کے بعد یہ امامت چلتی ہوئی رسول خدا کی امت میں پہنچی، تو یہاں پر بھی ویسا سسٹم ہونا چاہیے تھا، ایک امام کو معصوم ہونا چاہیے۔ یہ دعویٰ اگر کوئی کر سکتا ہے دنیا میں یہاں پر تو فقط شیعہ کر سکتے ہیں، جن کے پاس امامت کا ایک صاحب عصمت نظام ہے، ایک سلسلہ ہے جو علی ابن ابی طالب سے شروع ہوتا ہے اور مہدی دوراں تک چلا جاتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔